زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، بدن میں گھجا تمہارے لیے، ہمائے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے، تمہاری چمک تمہاری دمک تمہاری جھلک تمہاری مہک، زمین و فلک سما کو سمک ہے سکہ نشاں تمہارے لیے، فرشتے خدم رسول حشم تمام امم غلام کرم، وجود و قدم حدوث و قدم جہاں میں آیا تمہارے لیے، اشارے سے چاند چھیر دیا، چھپے ہوئے خود کو پھیر دیا، گئے ہوئے دن کو اسری کیا، یہ تاب و تبا تمہارے لیے، جنا میں چمن چمن میں سمن سمن میں پھبن پھبن میں دلہن، سزائے میں گھن پہ ایسے میں نن، یہ امن و اماں تمہارے لیے، سبا وہ چلے کے باغ پلے، وہ پھول کھلے کے باغ پلے، لی باغ تلے ایسا نام کھلے، غازی کی زباں تمہارے لیے، جب حسن تھا ان کا جذبہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، قدموں میں جبھی کو رہنے ہے دو چہرے کا تصور مشکل ہے، جب چاند سے بڑھ کر ایڑی ہے رخسار کا عالم کیا ہوگا، ایک سمت عمر ایک سمت علی، بو بکر عمر عثمان و علی، ان جگمگ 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 تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا، چاہے تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے ان کے غلاموں کی، سردار کا عالم کیا ہوگا، سنتے ہیں ادب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے، اے نجم نہ جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا، ہے کلام الہی میں شمس الدحا تیرے چند ہے نور فضا کی، قسم قسم میں شب تارے میں راز یہ تاکہ حبیب کی زلف دو تا کی، قسم تیری خلقوں کو حق نے عظیم کہا، تیری خلقوں کو رب نے جمیل کہا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ، تیرے خالق کے حسن ودا کی قسم، اے نام محمد صلی اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، دی جس نے ہمارے دل کو جلا، سبحان اللہ سبحان اللہ، جب میں نے سنائی نعت نبی، جب میں نے سنائی نعت نبی، جب میں نے سنائی نعت نبی، سن ہو گیا کافر سنتے ہیں دیوبند، سنا سن کر یہ کہا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔